बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 जून 2022 रोज़ सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हुए हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें हासिल करना चाहते हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक तमाम नोटिफिकेशन पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब के नए पासपोर्ट के लिए हरमैन शरीफैन की तस्वीर का इंतखाब। सऊदी अरब का नया पासपोर्ट हरमैन शरीफैन की तस्वीर से मज़ीन होगा, जिसके लिए 2 सऊदी फोटोग्राफरों के एल्बम से तस्वीर का इंतखाब किया गया है। अल अरबिया नेट और अखबार 24 के मुताबिक जाफिर अल शहरी और अमाद अल हुस्नी के एल्बम से तस्वीर का इंतखाब किया गया है। उन्होंने इस मकसद के लिए सऊदी अरब के काबिल दीद मकामात की तस्वीर ली थी। जाफिर अल शहरी ने ट्विटर पर इसकी इत्तला देते हुए कहा, खुशी की कोई इंतहा नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरी ली हुई तस्वीर सऊदी अरब के नए पासपोर्ट में शामिल होंगी। उन्होंने बताया कि वजारत ख़जाना के मुतल्लिका इदारे ने उन्हें शुक्रिया का ख़त भी लिखा है और कहा है कि मेरी तस्वीर सऊदी पासपोर्ट के लिए मुंतखब कर ली गई हैं। सऊदी अरब में 99 अशिया पर कस्टम ड्यूटी बढ़ गई, तरमीम की मंजूरी। सऊदी अरब ने कौमी मसनूआत और मुल्की ज़रूरी पैदावार के तहफ़्फ़ुज़ और हौसला अफजाई के लिए 99 अशिया की कस्टम ड्यूटी में तरमीम की है। अल-इक़्तिसादिया के मुताबिक ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी के चेयरमैन और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद अल जदान ने 99 अशिया की कस्टम ड्यूटी में तरमीम की मंजूरी दी है। WTO में सऊदी अरब ने कस्टम ड्यूटी की इंतहाई हद के हवाले से जो वादे किए हैं, उसी के सिलसिले में 99 अशिया की कस्टम ड्यूटी में तरमीम की गई है। तरमीम शुदा नई कस्टम ड्यूटी पर अमल दरामद जो है वो 12 जून से शुरू किया गया है। मॉल न्यूज़ के मुताबिक जिन 99 अशिया की कस्टम ड्यूटी बढ़ाने का फैसला किया गया है, उनमें ताज़ा और फ्रोज़न टमाटर, खुश्क या सब्ज़ प्याज, खीरा, गाजर, बैंगन, भिंडी और धनिया वगैरह सब्जियां शामिल हैं। इन पर 15% कस्टम ड्यूटी मुकर्रर की गई है। अब तक कोई ड्यूटी नहीं थी। इसके अलावा तरबूज और खरबूजे पर 15% ड्यूटी होगी, जो पहले नहीं थी, जबकि लीमू और अंगूर के शरबत पर 12% ड्यूटी को बढ़ाकर 15% कर दिया गया। आम और अमरूद के शरबत पर 5 की बजाय 10% ड्यूटी होगी। अंडों पर कस्टम ड्यूटी 20% से बढ़ाकर 25% तक कर गई। इसके अलावा भेड़ और बकरे पर कोई ड्यूटी नहीं थी, अब 7% कर दी गई है। 12 किस्म की मछलियों पर 6 से 15% तक ड्यूटी लगाई गई है। रेंट ए कार से इंश्योर्ड गाड़ी ही किराए पर लिए जाए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने रेंट ए कार एजेंसियों से गाड़ियां किराए पर लेने वालों के हकूक़ की वजाहत की है और एजेंसियों को भी इस बात की पाबंदी की हदायत की है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने ट्विटर पर आके ही मुहिम शुरू कर रखी है। इस हवाले से अथॉरिटी ने रेंट ए कार एजेंसियों से कार किराए पर लेने वालों के हकूक़ बयान किए थे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक किराए पर गाड़ी लेते वक्त इस बात का इत्मीनान कर लें कि गाड़ी इंश्योर्ड होनी चाहिए। गाड़ी इंश्योर्ड ना हो तो ये खिलाफ वर्जी होगी, इसकी इतला पहली फुर्सत में दी जाए। रेंट ए कार एजेंसी किस कैटेगरी की है, उस हवाले से भी मालूमात होनी चाहिए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का ये भी कहना है कि कोई भी रेंट ए कार इस बात की मजाज नहीं कि वो गैर इंश्योर्ड गाड़ी किराए पर दे। कम से कम थर्ड पार्टी इंश्योरेंस होना ज़रूरी है। कोई भी एजेंसी किराए पर गाड़ी लेने वाले से इंश्योरेंस की कीमत लेने का हक नहीं रखती। अथॉरिटी ने मज़ीद कहा, अगर गाड़ी फुल इंश्योर्ड हो तो ऐसी सूरत में एजेंसी और गाड़ी हासिल करने वाले के दरमियान मामला तय हो सकता है। हर हाल में मुकम्मल इंश्योर्ड गाड़ी की तफसीलात बताना होगी और गाड़ी लेने वाले के ज़िम्मे इस हवाले से क्या आएगा उसे भी बताना होगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने गाड़ी किराए पर लेने वालों को हदायत की है कि वो गाड़ी लेते वक्त इस बात का ज़रूर इत्मीनान हासिल कर लें कि एजेंसी के पास पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का लाइसेंस है या नहीं। लाइसेंस ना होने की सूरत में 938 पर कॉल करके शिकायत की जा सकती है। लाहौर से दोहा जाने वाले मुसाफिर तैयारे की कराची में हंगामी लैंडिंग। लाहौर से कतर के दारुल दोहा जाने वाले मुसाफिर तैयारे को टेक्निकल फॉल्ट के बायस इमरजेंसी तौर पर कराची एयरपोर्ट पर उतार दिया गया। परवाज़ में 200 मुसाफिर थे। सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक जो है लाहौर से दोहा जाने वाली कतर एयरवेज़ की परवाज़ का इंजन नंबर 2 अचानक बंद हो गया, जिसके बाद तैयारे को हंगामी लैंडिंग कराई गई। उसके बाद मुसाफिरों को बहिफाजत एयरपोर्ट के लाउंज मुंतकिल कर दिया गया। लेबर मार्केट में 19 लाख सऊदी मज़ीद 30 शोबों की सऊदीज़ेशन होगी। सऊदी वज़ीर अफरादी क़ुव्वत के मुताबिक लेबर मार्केट में सऊदी मुलाज़मीन की तादाद 19 लाख से तजावुज़ कर गई है और जो है ये तारीख़ी रिकॉर्ड है, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। सऊदी विजन 2030 के असरात नज़र आने लगे हैं। गैर मुल्कियों के लिए अरबी काबिलियत टेस्ट का आगाज़।
سعودی عرب کے ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ کے تشخیصی کمیشن نے وزارت ثقافت کے اشتراک سے غیر مقامی عربی بولنے والوں کے لیے اپنی نوعیت کا پہلے عربی زبان کی اہلیت کے ٹیسٹ کا آغاز کیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق کنگ سلمان گلوبل اکیڈمی فار عربی لینگویج کی جانب سے لیے جانے والے اس ٹیسٹ کا مقصد علاقائی اور عالمی سطح پر عربی زبان کے استعمال کی حوصلہ افزائی اور حمایت کے ذریعے اسے مزید فروغ دینا ہے، جو کہ سعودی ویژن 2030 کے ترقی کے ایجنڈے اور ٹارگیٹ میں سے ایک ہے۔ سعودی وزیر ثقافت شہزادہ بدر بن عبداللہ بن فرحان نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک پیغام میں لکھا کہ عربی قابلیت بڑھانے کا یہ ٹیسٹ عربی زبان کی خدمت اور اس کا مقام مزید بڑھانے میں سعودی عرب کے اہم کردار کی توثیق کے طور پر آتا ہے۔ یہ ٹیسٹ سعودی علاقائی اور بین الاقوامی یونیورسٹیوں میں عربی زبان کے غیر مقامی طلباء اور ایسی تنظیموں کے لیے بنایا گیا ہے جو غیر مقامی عربی بولنے والوں کو بھرتی کرتے ہیں، تاکہ زبان کے حوالے سے اہلیت کی سطح بڑھانے میں مدد مل سکے۔ اداروں میں ملازمین کی حاضری کے لیے بائیو میٹرک کی بحالی۔ سعودی عرب کے تمام سرکاری اور پرائیویٹ اداروں میں ملازمین کی حاضری کے لیے بائیو میٹرک بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت صحت کے تحت کورونا کے انسداد کے لیے کام کرنے والی کمیٹی کی سفارش پر فنگر پرنٹ پر عمل معطل کیا گیا تھا۔ کورونا کے انسداد کے لیے کام کرنے والی کمیٹی نے کہا کہ احتیاطی تدابیر میں مزید نرمی کے اعلان کے بعد اب اداروں کو اجازت ہے کہ اپنے ملازمین کی آمد اور روانگی کا ریکارڈ رکھنے کے لیے بائیو میٹرک کا استعمال کریں۔ کمیٹی نے کہا بند مقامات، ماسک اور توکلنا میں اسٹیٹس دکھانے کی پابندی ختم کرنے کے باوجود ذاتی طور پر ہر ایک احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ ریاض میں متعدد گوداموں میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ محکمہ شہری دفاع کی ٹیموں نے ریاض کے الفیصلیہ محلے میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق آتش زدگی کے باعث کوئی نقصان نہیں ہوا۔ محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ شہری دفاع کی ٹیموں کو آتش زدگی کی اطلاع ملی تو متعدد ٹیمیں جائب گوا پر بھیجی گئیں۔ وہاں پہنچ کر پتہ چلا کہ کئی گوداموں میں آگ لگی ہے جن میں مختلف قسم کا سامان رکھا ہوا ہے۔ محکمہ نے کہا فوری طور پر ٹیم نے آتش زدگی کو محدود کرنے اور پھیلنے سے روکنے کا انتظام کیا ہے۔ اس کے بعد ریکارڈ وقت میں آگ پر قابو پا لیا گیا، جبکہ واقعے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ محکمے نے کہا کہ تفتیشی ٹیمیں آتش زدگی کے اسباب معلوم کر رہی ہیں۔ سعودی عرب میں رہنے کے لیے کون سی اہم دستاویزات ضروری ہیں؟ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سمیت دنیا کے مختلف ملکوں سے بڑی تعداد میں لوگ ہر سال جاب کے سلسلے میں سعودی عرب کا رخ کرتے ہیں۔ اس وقت لاکھوں کی تعداد میں غیر ملکی یہاں جاب کرتے ہیں۔ غیر ملکی کارکنوں کو سعودی عرب میں اہم دستاویزات اور ان کے بارے میں جاننا ضروری ہوتا ہے۔ اقامہ یہ سعودی عرب میں ریزیڈینشل پرمٹ کا دوسرا نام ہے۔ اسے سعودی عرب میں کام کرنے اور رہنے والے کے لیے سب کے لیے اہم ڈاکومنٹ مانا جاتا ہے۔ پہلے اس کا نام رخصہ اقامہ ہوا کرتا تھا، جو چند سال پہلے تبدیل ہو کر ہویہ مقیم ہو چکا ہے۔ اقامہ جو اب ایک کارڈ کی شکل میں ہوتا تھا، یہ 5 سال میں ایک بار جاری ہوتا تھا۔ ہویہ جو مقیم ہے سعودی عرب میں رہنے والے ہر شخص کے لیے الگ الگ جاری ہوتا ہے۔ رخصہ اقامہ کی پہلے شکل کتابی ہوتی تھی، اس میں چند صفحات ہوتے تھے جس پر ہر 2 سال کے بعد اقامے کی تجدید کے وقت ٹکٹ لگتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کو تبدیل کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اگر بات کرتے ہیں اقامے کی تجدید کے لیے ہیلتھ انشورنس لازمی ہے۔ پرائیویٹ اداروں پر پابندی ہے کہ وہ اپنے تمام ملازمین کی ہیلتھ انشورنس کرائیں۔ اس سلسلے میں غیر ملکی ملازمین کے بیوی اور بچوں کی ہیلتھ انشورنس بھی کفیل کے ذمہ ہوتی ہے۔ البتہ غیر ملکی جو ہیں ان کے والدین، گھریلو ڈرائیور اور ملازمہ کی ہیلتھ انشورنس خود غیر ملکی کے ذمہ ہوتی ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس کے بغیر آپ سعودی عرب میں گاڑی نہیں چلا سکتے، پکڑے جانے پر قانونی کارروائی ہوتی ہے۔ اور لائسنس اب جو ہے 1 سال، 5 سال اور 10 سال کے لیے بھی بنتا ہے۔ 1 سال کی فیس 40 ریال، 5 سال کی 200 اور 10 سال کی 400 ریال لی جاتی ہے۔ استمارہ جسے رخصہ سیر کہتے ہیں گاڑی رکھنے والوں کے لیے ہے، اس کی تجدید ہر 3 سال پر ہوتی ہے۔ اس کی 3 سال کی فیس 150 ریال ہوتی ہے۔ کار انشورنس ہوتی ہے، آپ کا بلدیہ کارڈ ہوتا ہے، یہ دکانوں، بوفیا، کافی، قہوہ خانوں، بقالوں میں کام کرنے والوں کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نیشنل ایڈریس اب سعودی عرب میں رہنے والوں کے لیے ضروری ہے۔ سعودی محکمہ ڈاک نے العنوان الوطنی کے نام سے نیشنل ایڈریس متعارف کرایا ہے۔ سعودی کابینہ نے 8 سال پہلے اس کا فیصلہ کیا تھا۔ بینکوں، کمپنیوں اور اداروں سے معاملات طے کرتے وقت نیشنل ایڈریس ہونا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے سرکاری اداروں سے آن لائن رابطہ کے لیے اور تمام کام کروانے کے لیے ابشر کا اکاؤنٹ ہونا بھی ضروری ہے۔ سب سے آخر میں ایجار، سعودی عرب میں اب مکان کے مالک کے ساتھ کرائے کے معاہدے کا آن لائن اندراج ضروری کر دیا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کی جانب، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کا ریٹ فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 53 روپے 35 پیسے، ایس ٹی سی پہ 53 روپے 62 پیسے، تحویل الراجی 53 روپے 83 پیسے، ویسٹرن یونین 53 روپے 78 پیسے، منی گرام 53 روپے 80 پیسے اور ٹیلی منی 53 روپے 70 پیسے دے رہا ہے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک 20 روپے 55 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 55 پیسے، HDFC پے 20 روپے 35 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 48 پیسے اور منی گرام 20 روپے 48 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔